السلام علیکم میتس اینڈ این ٹی ایس ٹریکس میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج ہم ریویو ایکسرسائز کریں گے جو ہمارے پاس یونٹ نمبر 6 ہے. سیٹس اینڈ ڈیش فارم دا کامن کریکٹرسٹکس آف آل دا ممبرس آر ایلیمنٹس آف پارٹیکولر سیٹ آر ڈسکرائب. ٹیبولر ہے, ڈسکرپٹیو ہے, سیٹ بلڈر ہے اور کمپلیمنٹ. تو اس میں ہمارے پاس آئے گا ان ڈسکرپٹیو آرمز, یعنی ان ڈسکرپٹیو فارم دا کامن کریکٹرسٹک آف آل دا ممبر آر ایلیمنٹس آ پارٹیکولر سیٹ آر ڈسکرائب, یعنی بیانیاں جو طریقہ ہے اس کو ڈسکرپٹیو. تو اس میں آپشن بی ہمارے پاس کریکٹ ہے. دا سمبل آر ڈینوٹنگ یونین آف سیٹ از, یہ تو ہمارے پاس انٹرسیکشن کا ہے, کامن کا ہے, یہ یونین کا ہے فار آل ویلیوز. تو یہ ہمارے پاس یونین کا جو سمبل ہے وہ یہ ہمارے پاس ہے. نیکسٹ سی جو پارٹ ہے, دا ڈیش آف ٹو گیون سیٹ از دا سیٹ وچ کنسسٹ آف آل دا کامن ایلیمنٹس آف بوتھ سیٹس, یعنی کوئی سا اگر اے اور بی ہمارے پاس دو سیٹ ہیں تو ایک ایسا سیٹ جن کے ایلیمنٹس دونوں سیٹ میں ہو تو اس کو ہم کہتے ہیں دا ڈیش آف ٹو گیون سیٹ از دا سیٹ یعنی وچ کنسسٹ آف آل دا کامن ایلیمنٹس. تو اس میں ہمارے پاس ہوگا انٹرسیکشن. آپشن اے ہمارے پاس کریکٹ ہے. نیکسٹ ڈی جو ہے, اے یونین, یہ جو ایم ٹی سیٹ ہے تو اگر اے کے ساتھ اگر اس کا یونین لیں گے ایم ٹی سیٹ, تو ایم ٹی سیٹ آلریڈی اے کے اندر ہوتا ہے. تو اس میں ہمارے پاس اے کمپلیمنٹ, یو کمپلیمنٹ, ایم ٹی اور اے, تو یہ چوتھا جو آپشن ہے یہ بالکل کریکٹ ہے. نیکسٹ اگلے ایم سی کیوز کی طرف چلتے ہیں. اگر چینل پر نئے ہو تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ اگلے 7 چیپٹر کو جیسے ہم یوٹیوب پر اپلوڈ کریں تو اس کا بھی آپ کو یوٹیوب پر بروقت نوٹیفکیشن آئے, اس کا فائدہ ہوگا. ٹو سیٹس اے اینڈ بی آر سیٹ ٹو بی ڈیش اف دے ہیو نو کامن ایلیمنٹس. تو اف دے ہیو نو کامن ایلیمنٹس, اگر اس میں کامن ایلیمنٹس نہ ہو اس کا اوور لیپنگ سیٹ, ڈس جوائنٹ سیٹ, یونیورسل سیٹ اور نل سیٹ, تو اس کو ڈس جوائنٹ, یعنی اس میں جوائنٹ یعنی کامن ایلیمنٹ جس میں نہ ہو اس کو کہتے ہیں ڈس جوائنٹ سیٹ, اور جس میں ہو تو اس کو پھر اوور لیپنگ کہتے ہیں. تو آپشن بی ہمارے پاس کریکٹ ہے. لاسٹ ایم سی کیوز ہے, ڈیش از دا سیٹ آف آل ایلیمنٹس آف دا سیٹ وچ آر انڈر کنسیڈریشن ان اے پارٹیکولر کنٹیکسٹ, یونیورسل سیٹ, ڈس جوائنٹ سیٹ, ایکویلنس سیٹ, اوور لیپنگ سیٹ. تو ڈیش از دا سیٹ آف آل ایلیمنٹس آف دا سیٹ وچ آر انڈر کنسیڈریشن, جتنے بھی اس میں ایلیمنٹس ہوں سارے اس میں شامل ہوتے ہیں. تو یہ یونیورسل ایک کائناتی سیٹ ہوتا ہے آپ کے پاس جو سب سے بڑا سیٹ ہوتا ہے. تو آپشن اے یہاں پر بالکل کریکٹ ہے. اب یہ جو باقی ریویو ایکسرسائز ہیں, یہ تو جو پیچھے ایکسرسائز ہیں انہی سے کویشچنز لیے گئے ہیں, تو لہٰذا اس کے بعد ہم اگر اس پر آپ خود ٹرائی کریں, اگر آپ سے ہو جاتے ہیں تو ٹھیک ہے, نہ ہو تو آپ کمنٹ کریں تو پھر اس کو باقی کو بھی میں سالو کروں, ورنہ اس کے بعد ہم یونٹ نمبر 7 پر جائیں گے اور اس کو سالو کریں گے. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ بروقت آپ کو نئی ویڈیو کا یوٹیوب پر بروقت نوٹیفکیشن آئے تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں اور ویڈیو کو لازمی ایک بار لائک کریں. تھینکس فار واچنگ دی ویڈیو.